دھرما راجیکا ٹیکسلا کی 2500 سال قدیم جامعہ گندھارا تہذیب کے تاج میں دھرما راجیکا کی حیثیت ایک بے بہا اور چمکتے ہوئے ہیرے جیسی ہے۔ تھوڑا سا تصور کریں اور اس زمانے کی تاریخ کے اوراق پلٹیں تو ایک طرف دنیا میں جنگ و جدل کی بغلیں چیختی ہوئی سنائی دیں گی، جبکہ دوسری طرف دجلہ کے کنارے پر خون بہایا جا رہا تھا۔ اناتولیا میں نیلے آسمان پر بغاوتوں کے سیاہ بادل چھائے ہوئے تھے اور روم میں جنگیں ہو رہی تھیں۔ دوسری طرف چین میں کنشی ہوانگ ملک میں رابطوں میں وسعت پیدا کرنے کے لیے 3 سڑکیں اور ان کے کناروں پر درختوں کی قطاریں لگا رہا تھا۔ یونانی ماہر ریاضی اور فلکیات کینن اپنی چوتھی کتاب پر کام کر رہا تھا۔ یہ وہ زمانہ تھا جب شمال مغرب علاقوں کے بہت سے یونانیوں نے بت مت قبول کر لیا تھا۔ چنانچہ مشہور بھکشو دھرما راجیکا، جو خود ایک یونانی تھا، کو اشوک نے یونانی نو آبادیوں میں تبلیغ کے لیے ٹیکسلا بھیجا۔ دھرما راجیکا ٹیکسلا میں پہلی بت خانقاہ تھی جو اشوک نے بنوائی۔ اشوک نے اپنی سلطنت میں 8 مقامات پر ایسے استوپا بنوائے جن میں گوتم بدھ کے تھوڑے تھوڑے تبرکات محفوظ کر دیے گئے تھے۔ ٹیکسلا کا یہ استوپا ان سب میں سے ایک تھا۔ سبت حسن لکھتے ہیں، اشوک اعظم سے کنشک تک وادی سندھ کی تہذیب نے بدھ مت کے سائے میں فروغ پایا تھا۔ چنانچہ اس دور کی فنی تخلیات کی محرک بھی وہ گہری عقیدت تھی جو طبقے کے لوگوں کو گوتم بدھ کی ذات و تعلیمات سے تھی۔ یہ وہ زمانہ تھا جب بھکشو بھی عوام کی سادہ زندگی گزارتے تھے۔ وہ گاؤں گاؤں تبلیغ کرتے پھرتے، بھیک سے پیٹ بھرتے اور رات ہوتی تو کسی باغ میں درخت کے نیچے سو جاتے۔ ریکارڈ ہمیں بتاتا ہے کہ 1794 میں بنارس کے راجا چیٹ سنگھ کے وزیر جگت سنگھ نے کچھ ڈھونڈنے کے لیے ان آثاروں کو کھود ڈالا۔ اس کی کھدائی کے نتیجے میں اس کو سنگ مرمر کا ایک ہرے رنگ کا صندوقچہ ملا جس میں بدھ کی تبرکات تھیں۔ اس صندوقچہ کو گنگا میں بہایا گیا تھا۔ وہ صندوقچہ آج بھی کلکتہ میوزیم میں محفوظ ہے۔ کھدائی سے یہ بھی واضح ہوتا ہے کہ ابتدا میں یہ اندازن 1349 میٹر ایک چھوٹا سا استوپا تھا۔ بعد میں استوپا کو 6 مختلف مراحل میں وسیع کیا گیا۔ اس کی اونچائی بڑھائی گئی، یادگار موتیوں سے سجا ہوا راستہ بنایا گیا جس کو بعد میں میدھی استوپا کو 4 طرفہ گولائی میں دی گئی ایک چھوٹی دیوار کی شکل دی گئی اور چاروں طرف استوپا تک جانے کے لیے عمدہ سیڑھیاں بنائی گئیں۔ وہ سیڑھیاں خستہ ہی سہی لیکن اتنی صدیاں گزرنے کے بعد بھی ابھی تک موجود ہیں۔